فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ظہر کی نماز سے پہلے چار سنتوں کو فرض نماز کے بعد ادا کر سکتے ہیں یا نہیں، کوئی شبہ نہیں کہ وہ سنتیں جن کا وقت فرض سے پہلے ہے اگر کسی وجہ سے نہیں ادا کی جا سکیں تو انہیں بعد میں ادا کر لی جائیں، جیسا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بار ظہر کی نماز کے بعد کی دو رکعتیں فوت ہو گئیں، آپ مشغول کر دیے گئے تو آپ نے اسے عصر کی نماز کے بعد ان دونوں سنتوں کو ادا کیا۔ تو جو بھی سنتیں مؤکدہ ہیں اگر وہ فوت ہو جاتی ہیں تو فرصت ملنے کے بعد انہیں قضا کی جا سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔